السلام علیکم آل ویورز. ایک ہوتی ہے جگ بیتی، ایک ہوتی ہے ہڈ بیتی. جگ بیتی وہ ہوتی ہے کہ جو لوگ کوئی تجربہ کرتے ہیں، ایکسپیرئنس ہوتا ہے، جو ان کے ساتھ کو مس ہیپ ہوتا ہے اور وہ شیئر کرتے ہیں، اور اس طرح سے یہ ایک نالج آپ کے پاس پہنچتا ہے. ایک ہوتی ہے ہڈ بیتی، یعنی آپ خود کو یا آپ کے اوپر کوئی چیز گزرتی ہے تو وہ ایک آپ کے پاس ایک تجربہ آ جاتا ہے. جیسے ایک بندہ وہ گرم دودھ تھا، اس سے جل گیا، تو پھر وہ ڈر جاتا ہے اس چیز سے، پھر وہ احتیاط کرتا ہے. اور اسی لیے وہ کہتا ہے کہ دودھ کا جلا شاش بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے. ویسے یہ جو زندگی ہے، دنیا ہے، اس میں بالکل جیسے شاش کو پھونکے وہ مار مار پیتا ہے، دودھ کا جلا اسی طرح انسان کو یہ پھونکے مار مار کر ہی سوچ سوچ کر قدم رکھنا چاہیے اور اپنی زندگی گزارنی چاہیے. تھینک یو ٹو آل.